हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मुस्तफा जाने रहमत पैदा हो सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पैदा हो सलाम, शमाए बज़्मे हिदायत पैदा हो सलाम, शमाए बज़्मे हिदायत पैदा हो सलाम, शहरे यारे ए रहम ताजदारे हरम, शहरे यारे ए रहम ताजदारे हरम, नौबहारे शफाअत पैदा हो सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पैदा हो सलाम, शमाए बज़्मे हिदायत पैदा। हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम फकीरों के सरवत पैदा हो सलाम, हम फकीरों के सरवत पैदा हो सलाम, मुस्तफा जाने रहमत पैदा। काश महशर में जब उनकी आमद हो और भेजे सब उनकी शौकत पे लाखों सलाम, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हार रज़ा, मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हार रज़ा, मुस्तफ़ा जाने रहमत पैदा हो सलाम, शमाए बज़्मे हिदायत पैदा। ख्वाजा रदा हमीदो मुस्तफ़ा और ताजे शरीयत पैदा हो सलाम, और ताजे मिल्लत पैदा हो सलाम, हज़रत का लक़ब है ताजे मिल्लत, और ताजे मिल्लत पैदा हो सलाम, समनानी के मेरे वालिद मोहतरम का लक़ब है ताजे मिल्लत, और ताजे मिल्लत पैदा हो सलाम, और ताजे मिल्लत पैदा हो सलाम। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु वसल्लम, محمد صلى عليه وسلم، الله رب محمد صلى عليه وسلم، نحن عباد محمد صلى عليه وسلم، الله رب محمد صلى عليه وسلم، الله رب محمد صلى عليه وسلم، على حضرت امام السنة وسخاجة كرامت، على رسول كي امانت
معجزہ من معجزات سید المرسلین شیخ الاسلام والمسلمین امیر المومنین فی حدیث امام احمد رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ کے درود و سلام کلام میں سے کچھ حصہ پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ مقبول فرمائے. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے آسوتے. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے آسوتے. یا رسول اللہ کرم کیجے خدا یہ واسطے. یا رسول اللہ کیجے خدا کے واسطے. مشکل حل کر شہِ مشکل واسطے. مشکل حل کر شہِ مشکل کشا کے واسطے. کربلا رد شہید کربلا کے واسطے. کربلا رد شہید کربلا اے واسطے. یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے. یا رسول اللہ کرم کیجے خدا کے واسطے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حنان یا منان یا دیان یا سبحان یا حنان یا اللہ یا رحمان یا رحیم تو کریم کرم فرما تو رحیم رحم فرما. اس محفل پاک کو قبول فرما. حاضرین اہل سنت کی وادب عشق رسول میں ڈوبی ہوئی حاضری کو قبول فرما. یا اللہ تو ان پر فضل و کرم فرما. یہ حاضر حاضر ہوئے سرکار کے غلام ہیں, حضور سے محبت کے غلام ہیں, سرکار کے چاہنے والے ہیں, ان پر فضل و کرم فرما. یا اللہ جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما. دور کریے میری پریشانی غوث اعظم جیلانی. حاضرین اہل سنت کو عزت برکت صحت سلامتی عطا فرما. حضور نبی کریم کی محبت عطا فرما. مسلک اعلیٰ پر چلنے کی توفیق عطا فرما. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کرم سے مالا مال فرما. یا اللہ اہل سنت کی جان مال عزت آبرو ایمان عقیدہ سب کی حفاظت فرما. یا اللہ اہل سنت میں آپس میں محبت عطا فرما. اس محفل پاک کی جس نے مدد کری ان کی مدد کو قبول فرما. یا اللہ رحیم کریم ماشاءاللہ الحمدللہ حضرت مولانا عبد المنان کریمی صاحب پر فضل و کرم. یا اللہ میرے بھائی تاجر شریعہ مولانا اختر رضا دھری کو صحت عطا فرما. یا اللہ میرے بیٹے سمنانی میاں پر فضل و کرم فرما. نوید ملت پر بھی فضل و کرم فرما. صبور میاں سب حاضرین اہل سنت کو مالا مال فرما. یا اللہ تو کریم کرم فرما. ماشاءاللہ الحمد للہ رب العالمین تمام مدارس دینیہ پر فضل و کرم فرما. یا اللہ جامعہ نوری رضویہ درگاہ الحب الرشید پر فضل و کرم فرما. یا اللہ جامعہ امام احمد رضا اولیاء مسجد کے بعد مہر الرشید نئی دلی پر فضل و کرم فرما. یا اللہ اس کی مشکل کو بھی آسان فرما. یا اللہ تو کریم ہے جو مدرسے کو آباد فرمائے اسے آباد فرما اور جو مدرسوں کو برباد کرے اسے برباد فرما. یا اللہ حاضرین اہل سنت پر فضل و کرم فرما. اب تو مدینے لے بلا گنبد سبز دے دکھا حامد رضا مصطفیٰ رضا ہند میں ہے غلام دو. اب تو مدینے لے بلا گنبد سبز دے دکھا اختر رضا منان رضا ہند میں ہے غلام دو. یا اللہ تو کریم کرم فرما. مدینہ شریف کی باادب حاضری عطا فرما. مدینہ میں موت عطا فرما. جنت الباقی میں جگہ عطا فرما. اہل سنت کو مدینہ منورہ کی خدمت عطا فرما. اہل سنت کو غلبہ حکومت طاقت عطا فرما. یا اللہ تو کریم یا اس علاقے کے تمام سنی مسلمانوں کو مالا مال فرما دے. یا اللہ ان کی مشکلات حل فرما دے. یا اللہ ان کی غربات پریشانی تندرستی معذوری محتاجی سب دور فرما. یا اللہ جن حضرات نے وقت دیا ان کی وقت میں عمر میں مال میں
برکت عطا فرما، رزق حلال میں برکت عطا فرما، صدقے حسنین دے دے، ٹوٹے دلوں کو چین دے دے، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کے غلاموں پر فضل و کرم فرما دے، یا اللہ تمام مدارس دینیہ پر فضل و کرم فرما، تمام علماء اہل سنت کو صحت و سلامتی سے مالا مال فرما، عوام اہل سنت کو بھی عزت و برکت صحت عطا فرما، ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین، کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، کام وہ لے لی راضی کرے، ٹھیک ہو لا میرا رضا تم پہ روڑو درود، ٹھیک ہو لا میرا رضا تم پہ کروڑو درود۔ یا اللہ ہمارے سفر کو آسان فرما، اللہ تو کریم کرم فرما، کل انشاءاللہ بنگلور شریف، بنگلور حاضری ہے، ساگر جائیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ واپس بمبئی، اور بمبئی سے انشاءاللہ ناسک، اور ناسک سے انشاءاللہ پھر بمبئی، اور بمبئی سے مدینہ منورہ۔ یا اللہ تو کریم، یا اللہ صحت بھی عطا فرما، یا اللہ تمام ہمارے بھائیوں پر فضل و کرم فرما، یا اللہ تو رحیم کریم۔ ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی آپ حضرات کے درمیان میں آ کر کے، اتنا بہترین بڑا پروگرام ماشاء اللہ آپ حضرات نے کرا، یا اللہ آپ کے مال میں اللہ تعالیٰ تمام مساجد پر فضل و کرم فرما، اور اس علاقے میں، اس قریا گاؤں میں قادری مسجد کی تعمیر کا سلسلہ اللہ تعالیٰ اس کو بام عروج پر فرما، اس کی تعمیر کو مکمل فرما، غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ حاضرین اہل سنت کے امداد کو اور ان کے عمل خیر کو قبول فرما لے، یا اللہ تو رحیم کریم کرم فرما۔ وقت آخر لب جاری، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، مولا دل کا زنگ چھڑا، قلب نوری پائے جلا، دل کو کر دے آئلا، اس میں چمکے یہ کلمہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ طریق السنت، نصیحت وضاحت، مسلک اعلی حضرت، درشی مردود نہیں، ہمیشہ مقبول ہے، اول مقبول ہے تو آخر مقبول ہے، تو درشی کی برکت سے یہ جلسہ بھی قبول ہے، آپ کی دعا بھی قبول ہے، آخر میں درشی شامل کرتے ہیں تاکہ سب چیز مقبول ہو جائے۔ السلام تو والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام یا حبیب اللہ، السلام تو والسلام علیک یا رسول اللہ، السلام تو والسلام علیک یا حبیب اللہ، میں وہ سننے ہو جمیل دری مرنے کے بعد، میرا ناشا بھی کہے گا تو والسلام، والسلام تو والسلام علیکا رسول اللہ، السلام تو والسلام علیکا یا حبیب اللہ، السلام تو والسلام رسول اللہ، السلام تو والسلام علیکا یا اللہ، فی امان اللہ، فی امان رسول اللہ، فی امان غوث اعظم خواجہ داتا اعلی حضرت اسلام مفتی اعظم مفسر اعظم کچوچا شریف و محرر شریف و بریلی شریف و تمام علماء کرام و اولیاء عظام، ماشاء اللہ، فی امان اللہ، فی امان رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیکا یا ماشاء اللہ، الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، مبارک وسلم۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، دل مارا کن مستقیم، بحق ایاک نعبد
وإياك نستعين. يا الله يا نور يا هادي يا حق يا مبين. يا الله میں توبہ کرتا ہوں اپنے گناہوں سے, میری توبہ قبول فرما, نیکیوں کی توفیق دے, گناہوں سے بچا, خاص کر جھوٹ بدی غیبت بد مذہب کی صحبت گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا. نماز روزے فرض و واجب ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا, سنیوں کے سچے مذہب پر چلتا رہوں گا. میں نے اپنا ہاتھ حضور غوث اعظم کے دستے پاک میں دیا, الہی مجھے حضور غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما, قیامت کے دن حضور غوث اعظم کے ساتھ ان کی مبارک جماعت میں اٹھا. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا. ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر لمرا ایجنسی سبسکرائب کریں.